الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. امام کعبہ الشیخ ڈاکٹر عبداللہ عواد الجہنی امامت نے جمعیت اہل حدیث مرکز راوی روڈ پر نماز اثر کی ادائیگی، لوگوں کی کثیر تعداد میں شرکت، پاکستان کی سلامتی، خوشحالی اور ترقی کے لیے دعا. امام کعبہ بادشاہی مسجد میں نماز مغرب پڑھائیں گے، جامع اشرفیہ میں نماز عشاء کی امامت کروائیں گے. پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات بہت مضبوط ہیں. سعودی ولی عہد کی جانب سے نیک تمناؤں کا پیغام لایا ہوں. امام کعبہ الشیخ ڈاکٹر عبداللہ عواد الجہنی کی قائم مقام گورنر سے ملاقات کے بعد گفتگو. پرویز الہی بولے، امام کعبہ کا اخوت اور بھائی چارے کے لیے کردار مثالی ہے. پاکستانیوں کے دل حرمین شریفین کے ساتھ دھڑکتے ہیں. آمدن سے زائد اثاثہ جات اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز نیب میں پیش. تحقیقاتی ٹیم کی مبینہ منی لانڈرنگ سے متعلق پوچھ گچھ. مشتاق چینی کے اکاؤنٹ سے رقم منتقلی بارے بھی تحقیقات ہوں گی. پنجاب میں صاف پانی کی فراہمی کا منصوبہ التوا کا شکار. اسمبلی سے بل منظور مگر حکومت آب پاک اتھارٹی سے مطمئن نہ ہو سکی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے بل پر حتمی مشاورت تک فائل روک لی. شہر پر گھنے بادلوں کا راج، کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش. گلشن راوی، غالب کالونی، ایبٹ روڈ میں رمجھم، چنگی امرسدو، جیل روڈ اور کوٹ لکھپت میں بھی بارش. ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار. آئندہ 24 گھنٹوں میں وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان.